अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। 4-5 ख़बरों पर आपसे बात करनी है। सबसे पहली ख़बर आपके सामने रखते हैं कि पंजाब हुकूमत ने अपना जुल्म, जबर और गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी रखे हुए है। अब तक वो अपने ऊंचे हथकंडों से बाज नहीं आई। पीटीआई के टिकट होल्डर PP62 से रिजवान मुस्तफ़ा को जमानत के बावजूद एंटी टेररिस्ट कोर्ट के बाहर से 9 मई के दहशतगर्दी के मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया। ये देखिए उनकी वीडियो। गुजरांवाला एंटी टेररिज्म कोर्ट जी। अगली खबर आपके सामने रखनी है कि पीटीआई की पंजाब से 4 सेनेटर्स के मुंतखब होने का कभी इम्कान है। आपके इल्म में होगा कि पंजाब से तकरीबन 50-51 सूबाई असम्बली के अरकान मिलकर एक सेनेटर मुंतखब करवा पाएंगे। इस सिलसिले में कभी उम्मीद है कि सनम जावेद, यास्मीन राशिद, हामिद खान और जुल्फी बुखारी पंजाब से तहरीक इंसाफ के सेनेटर बनने का इम्कान है और इनके साथ साथ उमर चीमा और कर्नल रिटायर्ड एजाज मिन्हास को भी रिजर्व सीट पर रखा गया है। अब इसमें आप देखते जाइए कि जो तहरीक इंसाफ ने जिन सेनेटर्स को टिकट्स दिए हैं या जिन MPAs को या MNAs को टिकट्स दिए थे, उनमें कोई इमरान खान का अजीज रिश्तेदार नहीं है। इमरान खान ने सिर्फ मेरिट की बुनियाद पर लोगों को टिकट्स दिए, जबकि अगर आप दूसरी तरफ नून लीग की तरफ देखें तो उनके सारे तकरीबन या तो रिश्तेदार हैं या बहुत पुरानी दोस्तियां हैं, जिसकी बुनियाद पर शरीफ ख़ानदान उनको नवाजता है। जैसा कि इसहाक डार तो उनके रिश्तेदार हुए, नासिर भट्ट वो है जो 24 घंटे उनके साथ लंदन में होता था, परवेज़ रशीद वही चीज़ है, और कुछ उनको कहा गया है कि इन्हें आपने सेनेटर बनवाना है तो उसके लिए उन्होंने दिए हैं। इसी तरह से तलाल चौधरी है या मोहम्मद औरंगज़ेब है, तो ये सब लोग वो हैं जिनमें से कुछ तो उनके ज़ाती दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, और कुछ को हुक्म दिया गया है कि आपने इन्हें सेनेटर मुंतखब करवाना है, जैसे मोहसिन नकवी है। अगली खबर आपके सामने रखते हैं कि जो तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अगर रीकाउंटिंग की एप्लीकेशन देते हैं, दरख्वास्त देते हैं, तो उसे फ़ौरन से पहले इलेक्शन कमीशन रद्द कर देता है। अब आलिया हमजा ने रीकाउंटिंग की दरख्वास्त दी थी NA 118 से, जहां से हमजा शहबाज इनके मुकाबले में थे, तो वहां पर इलेक्शन कमीशन ने आलिया हमजा की रीकाउंटिंग की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। जबकि दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के जीते हुए उम्मीदवार अजीम लखवी साहब के खिलाफ नून लीग की दरख्वास्त फ़ौरन मंजूर कर ली गई है रीकाउंटिंग की। तो हमें ख़तरा है कि यहाँ से तहरीक इंसाफ के जीते हुए उम्मीदवार को उनके वोट मुस्तरद करके उन्हें हरवा दिया जाएगा और ये सीट भी अजीम लखवी वाली शायद नून लीग की झोली में डाल दी जाए। अगली खबर आपके सामने रखते हैं। फवाद चौधरी ने कहा है कि इस हुकूमत को मोदी और अयान अली के अलावा कोई नहीं मानता। उनका कहना था कि 33% वुज़रा शहबाज शरीफ की काबीना में ऐसे हैं जिनका नाम तक शहबाज शरीफ नहीं जानते। अगली खबर है कि आसिफ जरदारी ने मौलाना फजलुर रहमान को राम कर लिया है। मौलाना फजलुर रहमान को उन्होंने मना लिया है और
ان سے بلوچستان میں پیپلز پارٹی نے اتحاد کر لیا ہے سینٹ کی سیٹس پر۔ اور اگلی خبر یہ ہے کہ قومی حکومت کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اسے آپ قومی حکومت کہیں یا پی ڈی ایم 2 کہیں، چونکہ پی ڈی ایم 1 جو تھی اس میں بھی سوائے تحریک انصاف کے تمام سیاسی جماعتیں شامل تھیں۔ تو اب اسی سلسلے میں مولانا فضل الرحمان کو بھی ساتھ ملا لیا گیا ہے اور ایمل ولی کو بھی ملا لیا گیا ہے۔ میں پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے بلوچستان سے ایمل ولی خان کو سینٹ کا ٹکٹ جاری کر دیا ہے، جہاں ان کی پارٹی سے ان کا الحاق ہوا ہے۔ دوسری طرف فیصل واڈا کو بھی پیپلز پارٹی سندھ سے اکوموڈیٹ کرنے جا رہی ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ آج اڈیالہ جیل میں صحافیوں کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی۔ آج عمران خان صاحب کا 190 ملین پاؤنڈ کا کیس لگا ہوا تھا، جہاں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ آئی ایم ایف سے معاملات کوئی منتخب حکومت ہی حل کر سکتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آئی ایم ایف اس وقت جس گورنمنٹ سے نیگوشیٹ کر رہی ہے، بات چیت کر رہی ہے، یہ عوام کی نمائندہ حکومت نہیں ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ معاشی ترقی کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے جو کچھ کیا درست کیا۔ امریکہ میں پاکستانیوں نے جو آئی ایم ایف کے سامنے احتجاج کیا وہ درست تھا، اور اس احتجاج کا مقصد ہرگز آئی ایم ایف کو قرض دینے سے روکنا نہیں تھا۔ ان کا کہنا تھا جس جماعت کو عوام نے ووٹ دیے اسے حکومت نہیں دی گئی، بلکہ ہم سے مزید سیٹیں چھینی جا رہی ہیں۔ انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ یہ ڈھاکہ الیکشن کمشنر کی حمایت سے ڈالا گیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ چیف الیکشن کمشنر نے شرمناک حد تک ڈاکہ ڈالا ہے۔ ہماری سیٹیں کسی اور جماعت کو کیسے دی جا سکتی ہیں؟ ہر جماعت کو اس کی سیٹس کے تناسب سے مخصوص سیٹس ملتی ہیں۔ تو ان کا کہنا تھا کہ جب جیتی ہوئی ہم نے ہیں اور ہماری وہ سیٹس ہیں تو پھر یہ دوسری جماعتوں میں کیسے تقسیم کی گئیں؟ علی امین کی شہباز شریف سے ملاقات کے سوال پر ان کا کہنا تھا کہ علی امین گنڈاپور نے اپنے صوبے کا حق لینا تھا، اس لیے وہ شہباز شریف سے ملنے گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ علی امین اس کے ساتھ شہباز شریف کے ساتھ فوٹو نہ بنواتے بلکہ پہلے اس سے بات کرتے، شہباز شریف سے اپنے پیسے کا حق لیتے جو ان کے وفاق کے ذمہ واجب الادا ہیں، اور اس کے بعد وہ اس حق کو لینے کے لیے جاتے تو زیادہ اچھا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے خدشہ ہے کہ وفاق اب کے پی کے کو اس کا حق یا واجب الادا رقم نہیں دے گا۔ اب یہ سب کہتے ہیں کہ سب مل کر بات کریں، سب ایک ہو جائیں ملک کے لیے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ جب تک ہمارا مینڈیٹ واپس نہیں ہوگا تب تک کوئی بات نہیں ہوگی۔ اون عباس بپی کی واپسی کے سوال پر عمران خان نے کہا کہ اون عباس بپی آیا ہے، اسے ہم نے ٹکٹ نہیں دیا۔ یعنی تحریک انصاف نے فیصلہ کیا تھا کہ جن لوگوں نے پریس کانفرنس کی ہے انہیں ٹکٹ نہیں دیا جائے گا، وہ چاہے شیخ رشید ہوں، اون عباس بپی ہوں اور صداقت عباسی ہوں، اسی طرح سے جو بھی لوگ تھے انہوں نے مزید کہا کہ اون عباس بپی کو صرف عہدہ دیا گیا ہے۔ شیخ رشید کے سوال پر عمران خان نے جواب دیا کہ شیخ رشید سے ہم شغل لگاتے تھے۔ لگتا ہے شیخ رشید کے متعلق عمران خان اب بھی نرم گوشہ رکھتے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ ہم نے تینوں جماعتوں سے الحاق کرنا تھا، یعنی جماعت وحدت المسلمین سے، سنی اتحاد کونسل سے اور شیرانی گروپ سے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم مجھے بنی گالہ شفٹ کیا جا رہا ہے یا نہیں، یہ میں آپ سے سن رہا ہوں، صحافی سے انہوں نے کہا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اٹک جیل میں بہت مشکل وقت تھا، فرش پہ لیٹتا تھا، کیڑے مکوڑے گھومتے پھرتے تھے، اب ایڈجسٹ ہو چکا ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔